السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم. لی خمسۃ اطفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا. دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی بیویوں کے ناموں کے بارے میں. تو آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی بیویوں کے نام حضرت ام فروہ بنت القاسم سلام اللہ علیہا، حضرت ام حاکم سلام اللہ علیہا. یا امام محمد باقر، یا امام محمد باقر، آپ کی ذات اقدس پر لاکھوں سلام. آپ کی ذات